السلام علیکم فرینڈ، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں خیر خیریت سے ہوں گے۔ چلے آج کا ولاگ شروع کرتے ہیں۔ چلے ریان دیکھے، آج رو رہا بولتے میں نے مرغیاں دیکھنی ہے۔ ریان السلام علیکم کرو، ادھر دیکھو، السلام علیکم کرو۔ چلو رو کیوں رہے ہو آپ؟ اور فرینڈ امید کرتا ہوں آپ خیر خیریت سے ہوں گے۔ آپ کو ہمارے ولاگ کیسے لگتے ہیں ہمیں بتائیے گا۔ بس ہم لوگ امپروو کر رہے ہیں آہستہ آہستہ اپنا۔ آج ہم جا رہے ہیں اوپر، ہماری مرغیاں ہیں، ان آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں ریان بھی جا رہے اوپر، یہ دیکھیں احمد بھی ہے۔ احمد آئے کرو، یہ دیکھیں ہماری لاڈو بھی ادھر بیٹھی ہوئی ہے۔ لاڈو اور یہ لاڈو کی دوست ہے۔ یہ دیکھیں احمد، احمد السلام علیکم کرو، احمد السلام علیکم کرو۔ یہ دیکھیے حماد بھی ادھر کھڑا ہوا ہے۔ حماد آپ کیا کر رہے ہو؟ ہاں حماد السلام علیکم کرو۔ حماد بھی آپ کو سلام کر رہا ہے۔ یہ دیکھیں یہ ہماری مرغیاں، یہ آج کا موسم دیکھیے، بادل آئے ہیں آسمانوں پہ، ہوا چل رہی ہے۔ یہ دیکھیے گراؤنڈ کتنا رش ہے۔ یہ دیکھیے یہاں پہ جمعے والے دن بہت رش ہوتا ہے، یہاں پہ کھلا گراؤنڈ ہے نا، اس وجہ سے۔ پہاڑوں پہ دیکھیں برف ہوئی ہوئی ہے۔ یہ یہ دیکھیں لاڈو، لاڈو ہائے کرو، یہ دیکھیں ریان کدھر چڑھا ہو کھڈی کے اوپر۔ آپ کس کے ساتھ کھڑے ہو ریان؟ ہاں وہ دیکھو احمد بھی تو آپ کے ساتھ کھڑا ہوا ہے۔ آ جاؤ، رو کیوں رہے ہو؟ یہ تو احمد لوگ آج گڈی اڑا رہے، وہ والا نہیں اس میں بھی مرغی ہیں، اس میں نہیں ہے مرغی ریان، اس میں نہیں، کھولو۔ اس میں نہیں ہے مرغیاں۔ یہ لیکن گائز یہ ہمارا دوسرا مرغا ہے، کیے ہے اور ایک کیے ہیں۔ آپ ہمیں کمنٹس میں بتانا کہ آپ کو کون سا حال اچھا لگا ہے۔ یہ ہیں یہ
ریان یہ دیکھیں ہماری بلی یہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے یہ باقی مرغیاں ہماری ادھر ہیں ریان مرغیاں نکالو مرغیاں نکالو یہ رامین ہے ریان کی سب سے بڑی آپی رامین اسلام علیکم کرو یہ دیکھ ریان کتا خوش ہو رہا تھا یہ ایک مرغی ہے ہماری نہیں نکل رہی کھڑے سے باہر اب تھوڑا دروازے سیٹ ہو نا یہ پھر نکلیں گی نا دیکھو نکل گئی یہ مرغی ہیں ہٹ جا ریان ادھر سے ہٹ جاؤ ایک یہ پٹھی ہے یہ مرغی کیا حماد آج بہت خوش ہے حماد حماد ابو بکر سو رہا ہے ابو بکر سو رہا ہے حماد آپ کو کون سا والا اچھا لگتا ہے کون سا والا مرغا اچھا لگتا ہے آج موسم بھی بارش والا ہو رہا ہے دیکھیں کتنے کالے کالے بادل آئے ہوئے کل پرسوں نہیں جی کل نہیں پرسوں نہیں اس کے اگلے دن وہ پنجاب جائیں گے اچھا رامین لوگ پنجاب جا رہے ہیں احمد تو نہیں جائے گا نا پنجاب نہیں میں جاؤں گا نہیں احمد آپ ادھر ہی رہنا نا ہمارے ساتھ گائز کمنٹس میں بتانا ان میں سے کون سی مرغی اچھی ہے ایک یہ ہے ایک یہ ہے ایک یہ ہے یہ ہے اوکے فرینڈز امید کرتا ہوں آپ کو یہ ولاگ پسند آئے گا انشاءاللہ اور بھی بہتر بہتر ولاگز آتے رہیں گے آج کے لیے اللہ حافظ